पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने की जो कोशिशें की गई हैं वो आपके जहन में आती हैं। इन कोशिशों को जहन में ला के अब आप देखते हैं 5 अगस्त 2025 को इमरान खान के ख़िलाफ़ इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की जो कहानी है ये शुरू होती है जून 2021 में। 50 महीनों का जबर है जो इमरान खान की जमात के ऊपर किया गया है। उसके बावजूद पाकिस्तान के लोगों का इमरान खान का फीवर कह लें या गुस्सा कह लें या उनका एक जज्बा कह लें वो ख़त्म नहीं होता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन के लीडर हैं, नेशनल असम्बली के अंदर उमर अयूब जो सेनेट में हैं, शिबली फराज और बहुत से जो लीडर हैं उन सबको डिस्क्वालीफाई कर दिया। क्योंकि 250 मिलियन पाकिस्तानियों को जब आपने आज़ादी से महरूम किया हुआ है तो इनकी आवाज़ आपका ख्याल है कितनी देर तक आप दबा के रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा समवेयर इन एरिज़ोना, यूनाइटेड स्टेट्स। अमेरिका रकबे के एतबार से अपने साइज़ में कितना बड़ा मुल्क है इसका अंदाज़ा हवाई जहाज़ के सफ़र से ठीक तरह से नहीं होता। अंदाज़ा होता ज़रूर है जब आप देखते हैं कि हर एयरपोर्ट पे सैकड़ों फ़्लाइट्स जो हैं ओरिजिनेट भी कर रही हैं, लैंड भी कर रही हैं, लेकिन जब आप सड़क के ज़रिए शहर शहर छोटे छोटे विलेजेस और टाउन्स को कवर करते हैं, रुकते हैं, कॉफ़ी पीते हुए जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, तो आपको अंदाज़ा होता है कि अमेरिका कितना बड़ा मुल्क है और इसमें कितनी डाइवर्सिटी जो है वो पाई जाती है। जब मैंने ईस्ट कोस्ट में मतवातर सफ़र किया, मैंने दरिया देखे, लेक्स देखी, पहाड़ियाँ देखी, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी, हिल्स देखी, बहुत फॉरेस्ट देखे, लेकिन जब ईस्ट से वेस्ट कोस्ट की तरफ सफ़र किया तो मैंने, और वापस मैं अब आ रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि अमेरिका में कितने बड़े रेगिस्तान और बयाबां हैं और कैसे तहद नज़र जो है वो मैदान फैला हुआ है। जिस तरह जब हम जेहलम से लाहौर की तरफ जाते हैं तो हमें एक एहसास होता है बाज़ जगहों पे कि तहद नज़र जहाँ तक आपकी नज़र जाती है वहाँ तक आपको मैदान ही मैदान नज़र आता है। लेकिन अमेरिका में पाकिस्तान के मुकाबले में कहीं ज़्यादा बढ़ के आपको ये फीलिंग होती है। इसका एक अंदाज़ा आप इस चीज़ से भी लगा सकते हैं कि हिंदुस्तान जो है जहाँ पर 1.4 बिलियन 1.4 अरब लोग रहते हैं, वहाँ का रकबा जो है वो 1.2 मिलियन के करीब बताया जाता है, यानी 12 लाख स्क्वायर मील, जबकि अमेरिका का रकबा जो है वो 3.8 मिलियन, यानी अंदाज़ा हम कह लें 38 या आप कह लें कि 40 लाख स्क्वायर मील्स का इसका जो है रकबा है। बहरहाल ये एक ऑल टुगेदर डिफरेंट कहानी है। मैं इस वक्त मेरा तमाम तो फोकस जो है वो पाकिस्तान की सियासत की तरफ है, जहाँ आप जैसे कि आप जानते हैं, समझते हैं कि 5 अगस्त 2025 को फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान की जो कैद है अडयाला जेल में, जो वो उनको बंद किया गया है, उसे 2 बरस यानी 730 दिन पूरे हो जाते हैं। और इस हवाले से पाकिस्तान के लोगों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बल्कि मैं कहूँगा पाकिस्तान के अवाम ने, पाकिस्तान में भी बहुत से जगहों पे, बड़े शहरों में, कहीं छोटे कहीं बड़े, उन्होंने मुजाहरे किए और पाकिस्तानी डायस्पोरास ने अमेरिका के अंदर, यूरोप में, बरतानिया में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में मुख्तलिफ जगहों पे मुजाहरे किए और इन मुजाहरों का सिलसिला अभी भी जारी है और ये गालिबन 5 अगस्त से कहा गया था कि ये 14 अगस्त तक जारी रहेगा। अब एक सवाल जो है वो मैंने देखा कि बहुत से लोग इस क्वेश्चन को एड्रेस करते हैं। ये सवाल इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि शरीफ जरदारी आसिम रजीम की तरफ से ये तासुर दिया जा रहा है कि हमें इन मुजाहरों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इन मुजाहरों से हमारी सेहत पर क्या फ़र्क पड़ता है, ये तो होते रहते हैं, हमारा तो बाल बीका नहीं होता। फिर दूसरी तरफ से लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं कि इन मुजाहरों का क्या इम्पैक्ट हुआ है। मैं इस पूरे क्वेश्चन को एक तारीखी पस मंज़र में एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। इस हवाले से बहुत से पॉइंट्स मैंने जो है बड़ी मेहनत से बनाए हैं और मेरी कोशिश ये है कि मैं इसे जैसे जैसे मैं बात करूँ बहुत सी आपकी यादें जो हैं मैं ताज़ा कर दूँ, बहुत से कुछ मैं इमेजेस आपको दिखाने की कोशिश करूँ। एक आम तासुर ये है, कुछ इसमें ख़ुद इमरान खान ने इसको इस तरह से प्रेजेंट किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने इसका ऐसे जिक्र किया, मीडिया ने इसका जिक्र किया कि इमरान खान की हुकूमत के ख़त्म होने का जो प्रोसेस है वो डोनाल्ड लू के साथ जो मुलाकात होती है पाकिस्तान के एम्बेसडर की 7 मार्च 2022 को, वहाँ से इमरान खान की हुकूमत के ख़त्म होने का ये रिजीम चेंज ऑपरेशन का आगाज़ होता है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ऐसा हरगिज़ नहीं है। हर वो सहाफ़ी, हर वो जर्नलिस्ट, हर वो टीवी एंकर, हर वो डायरेक्टर न्यूज़ ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद का जो पाकिस्तान की सियासत पे नज़र रखे हुए है, वो मुझसे शायद एग्री करे कि इमरान खान की हुकूमत को गिराने और ख़त्म करने का जो प्रोसेस है वो शरीफ जरदारी और जनरल बाजवा के दरमियान समवेयर इन जून 2021 में पूरी तरह से, जैसे कहते हैं ना, एट फुल स्टीम एंड फुल स्पीड वो है, उस पर कंसेंसस डेवलप हो चुका था कि इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करना है। और ना सिर्फ इसमें शरीफ जरदारी और जनरल बाजवा थे, बल्कि इनके साथ बरतानिया और अमेरिका के ताकतवर इदारों की तायीद भी उसमें शामिल थी।
اگر اس کے راستے میں اس وقت کوئی رکاوٹ تھی جون 2021 میں تو وہ اس وقت کے ڈی جی ISI جنرل فیض حمید تھے، جنہیں سمجھا جاتا تھا کہ وہ عمران خان کے قریب ہیں، ان کے ہمدرد ہیں، اور وہ عمران خان کے ذریعے خود پاکستان کا نیکسٹ آرمی چیف بننا چاہتے ہیں۔ تو پہلا اس کا سٹیپ یہ تھا کہ جنرل حمید جنرل فیض کو ہٹانا تھا اور جنرل ندیم انجم کو لانا تھا۔ جب سپٹمبر اکتوبر 2021 میں جنرل ندیم انجم کو اس پوزیشن پہ لایا گیا، اور آپ کو یاد ہے اس حوالے سے ایک جھگڑا بھی تھا، کیونکہ عمران خان کو صاف نظر آ رہا تھا کہ ندیم انجم کو لایا جا رہا ہے ان کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے۔ تو مقصد یہ تھا کہ ایک آپ نے جسے ملٹری لینگویج میں سافننگ کہتے ہیں، آپ نے پاکستان کی سیاست پہ ڈی جی ISI نے کام کرنا تھا، میڈیا پہ کام کرنا تھا، سیاسی جماعتوں کے اوپر کام کرنا تھا، عدلیہ کے اوپر کام کرنا تھا، خود اندر ایک ماحول پیدا کرنا تھا۔ اور یہ جو سارا پروسیس تھا سافننگ کا، رجیم چینج آپریشن کا، یہ اکتوبر 2021 سے کہیں اپریل 2021 تک یہ لاوا جو ہے یہ پکتا رہا، اس پہ کام ہوتا رہا۔ فروری اور مارچ 2022 میں تو پاکستان کی میں کہوں گا کہ اسلام آباد کا کوئی بھی ٹی وی اینکر، کوئی بھی بیورو چیف، کوئی بھی جو کورسپونڈنٹ ہے جو اندر کی خبر رکھتا تھا، اس سے ٹھیک طرح سے اندازہ ہو چکا تھا کہ عمران خان کی حکومت جو ہے اپنے آخری دموں کے اوپر ہے، یہ حکومت کسی وقت بھی جا سکتی ہے، کیا یہ حکومت بچے گی یا نہیں بچے گی، یہ سوال جو ہے یہ لوگوں کے ذہنوں کے اوپر تھا۔ تو جو ڈونلڈ لو والی کہانی ہے وہ ایک آل ٹوگیدر ڈفرینٹ کہانی ہے، جس کی ایک اپنی جگہ پہ سگنیفیکنس اس کی ضرور ہے، لیکن وہ رجیم چینج آپریشن کی پوری کائنات جو ہے وہ نہیں۔ اب ہم آگے چلتے ہیں۔ اپریل 2022 میں بندیال کورٹ کا اور قاضی فائز عیسیٰ کو دونوں کو بھی وہاں پہ استعمال کیا جاتا ہے، اور سپریم کورٹ پاکستان وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ مرحلہ ہے جسے آپ کو ذہن میں رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں اگلا وہ فیز آ جاتا ہے، کیا کچھ ہوا، یعنی عمران خان کو پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے کے لیے، ان کو ختم کرنے کے لیے جو مراحل آئے وہ میں آپ کے سامنے اس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ مئی 2022 کا منظرنامہ ذہن میں لائیں، جب عمران خان نے الیکشن کی تاریخ مانگنے کے لیے ایک انہوں نے کال دی جو ان کی پہلی لانگ مارچ کی کال تھی۔ اس وقت پنجاب میں ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن کیا گیا اس لانگ مارچ کو روکنے کے لیے، اس سے 24 گھنٹے پہلے، اور اس وقت کی جو پنجاب حکومت ہے اس نے سبسیکوینٹلی اپنی ایک پریس ریلیز میں یہ خود بتایا کہ 4400 جو گھر ہیں اکراس پنجاب ان فارم ہاؤسز، ان کے دیواریں پھلانگی گئیں، ان کے اوپر ریڈ کیے گئے، ان کے گیٹ توڑے گئے، ان کے دروازے توڑے گئے لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے، اور سینکڑوں لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ اس کے بعد پاکستان میں کریک ڈاؤن کا ایک پروسیس شروع ہوا میڈیا کے خلاف، سیاسی ورکرز کے خلاف۔ یہ وہ کریک ڈاؤن کا پروسیس ہے جس میں کئی متعدد جو ٹیلی ویژن اینکر پرسن یا صحافی ہیں ان کو سڑکوں سے اٹھایا گیا، زد و کوب کیا گیا، گم کر دیا گیا، جس میں سب سے پرومیننٹ پاکستان کے پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن عمران ریاض ہیں، جو کئی ہفتوں تک گم رہے اور عدالت ان کو لے جایا گیا۔ یہ صورتحال کلائمیکس کو پہنچتی ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ شہید ارشد شریف، جن کے خلاف بہت سے کیسز تھے، وہ پاکستان سے نکل جاتے ہیں، پہلے دبئی میں، پھر کینیا میں انہیں قتل کیا جاتا ہے، اور آج تک ان کے قتل کی کوئی بھی سیٹسفیکٹری کنکلوسیو انویسٹیگیشن جو ہے وہ نہیں ہو سکی، اور کسی بھی شخص کو اس حوالے سے اس کو بے نقاب جو ہے وہ نہیں کیا گیا۔ شہید ارشد شریف کے قتل کے 10 دن کے اندر 2 نومبر 2022 کو عمران خان کے اوپر آلموسٹ عمران خان کو قتل کر دیا جاتا ہے، جب ایک بلاسفیمی کا بہانہ بنا کے ایک شخص ان کے اوپر قاتلانہ حملہ کرتا ہے کلوز ٹو وزیر آباد، جس حملے میں وہ بچ جاتے ہیں، بال بچتے ہیں، بلکہ آپ کہیں کہ آلموسٹ چلے ہی گئے تھے، لیکن آج تک اس کیس کا بھی کچھ پتہ نہیں چلتا۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ 27 نومبر 2022 کو شریف خاندان جو ہے وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف ایک ایسے شخص کو لگاتا ہے جو اس وقت ریٹائر بھی ہو چکا ہے، اور جس کی ایک ہی بنیادی خصوصیت ہے کہ وہ عمران خان سے شدید نفرت کرتا ہے، جنرل عاصم منیر، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ مجھے جون 2019 میں میرے عہدے سے جب ہٹایا گیا پری میچور طریقے سے ڈی جی ISI کی حیثیت سے، تو وہ دین فارمر فرسٹ لیڈی جو ہیں بشرا بی بی، ان کے زور کے اوپر مجھے ہٹایا گیا، اور وہ عمران خان اور بشرا بی بی سے شدید نفرت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے اندر کوئی خصوصیت یا کیریکٹرسٹک نہیں ہے آرمی چیف بننے کی، اور وہ ریٹائر بھی ہیں۔ اور آگے چلتے ہیں، پھر آ جائیں مارچ اپریل 2023 میں، جب عمران خان کی رہائش جو ہے لاہور میں زبان پاک، اس کے گرد گھمسان کی ایک جنگ ہوتی ہے، جس میں مراد سعید بہت سے لڑکوں کو لے کے عمران خان کی رہائش کا
डिफेंस करते हैं। और आगे चलें 9 मई 2023 की जो अच्छा दरमियान में बहुत सी चीज़ें को मैं जिक्र कर भी नहीं रहा, वो आपके जहन में आती जाएंगी पिक्चर्स। 9 मई 2023 का जो पूरा नाटक है जिसका मकसद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डीलेजिटिमाइज करना है, गैर कानूनी बनाना है, उसको तोड़ फोड़ करना है, पाकिस्तान की अदालतों को डिफेंसिव पर डालना है, मीडिया को डिफेंसिव पर डालना है, सिविल सोसाइटी को कंट्रोल करना है। ये कहना है कि अफवाज पाकिस्तान और कौमी सलामती के जो इदारे हैं उसके ऊपर लोगों ने हमला कर दिया है, ये एक बहुत बड़ी साजिश वो होता है। उसके बाद पंजाब हुकूमत अपनी प्रेस रिलीज से हमें खुद ये बताती है कि 9,000 कुछ अंदाज़न अब कह लें कि 10,000 लोगों को अगले 24 घंटे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को गिरफ्तार किया जाता है। फिर उसके बाद मिलिट्री ट्रायल्स उनके शुरू होते हैं, जो कहानी अभी तक चल रही है कि 100 से ज़्यादा लोग जो हैं उनको फ़ौजी अदालतों के ज़रिए बगैर किसी इंसाफ के उनको सज़ाएँ जो हैं वो सुनाई जाती हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पिछली पूरी फॉर्म और स्ट्रक्चर है जिससे कि आप वाकिफ़ हैं गुज़श्ता कई बरसों से, जिसमें आप बहुत से जो उसके सारे लीडर्स हैं वो सारे के सारे आगे पीछे हो जाते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी शक्ल जो है वो ख़त्म हो जाती है, बिल्कुल नई एक पार्टी जो है वो वहाँ से आती। अच्छा, उसके बाद आप देखते हैं कि 5 अगस्त 2023 में इमरान खान की गिरफ्तारी हो जाती है। इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद यके बाद दिगरे उनके ऊपर दर्जनों केसेस बनते हैं, कभी उनका फिगर 100 होता है, फिर 150 होता है, फिर 200 तक उनके फिगर पहुंच जाते हैं। फिर इलेक्शन जो करवाते नहीं हैं बार बार, जिसकी जंग चल रही है, लेकिन फाइनली 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले इमरान खान के ख़िलाफ़ बहुत से केसेस में फ़ैसले सुनाए जाते हैं, जिसमें इद्दत का बदनाम ज़माना केस भी है, जिसमें अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट का केस भी है, जिसके अंदर घड़ी का भी केस है, जिसमें तोशा खाने का भी केस है, जिसमें करप्शन के भी केसेस हैं। बहुत सी इमरान खान को सज़ाएँ सुनाई देती हैं। रिज़ल्ट ये निकलता है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो 2/3 मेजॉरिटी से इमरान खान और उनकी पार्टी को सेलेक्ट कर लेते हैं, इलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद फ़ौज के अफसर जवान जो हैं वो पोलिंग स्टेशन के अंदर घुस जाते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफ्तरों में घुसते हैं और वहाँ पे बंदूक के ज़ोर से तमाम इलेक्शन के नताइज को बदल देते हैं। फिर वो जो बदले हुए इलेक्शन के नताइज हैं उनको डिफेंड करने के लिए, चूँकि वो मामला अदालतों में चैलेंज होता है, हाई कोर्ट के लेवल में, सुप्रीम कोर्ट के लेवल में, तो हाई कोर्ट्स को भी ख़त्म कर दिया जाता है, सुप्रीम कोर्ट भी ख़त्म कर दिया जाता है और अल्टीमेटली इस जंग का नतीजा निकलता है 26वीं आईनी तरमीम, जिसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की हत्या हो जाती है, उसका गला जो है वो घोंट दिया जाता है। और आज सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स जो हैं वो महज एक एग्जेक्टिव के टूल की हैसियत से पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती हैं। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद जब लोग दोबारा निकलते हैं तो 26 नवंबर 2024 को इस्लामाबाद के अंदर नाकाबिल यकीन तरीके से एक कत्ले आम होता है, जो लोगों की हमेशा से एक ख्याल था कि हाँ ये हो ही नहीं सकता, वो चीज़ वहाँ हो जाती है। 15-16 तो मेरे ख्याल ऑफिशियल फिगर है, जो तो कन्फर्मेशन हो चुकी है शायद 14-15 की, लेकिन बहुत लोग समझते हैं कि असल जो फिगर है मरने वालों का, जहाँ भाग होने वालों का, वो इससे बहुत ज़्यादा है। ये सारे वाक़यात मैंने आपको इसलिए याद दिलाएँ कि इन सारे वाक़यात में जहाँ इमरान खान की तहरीक को, पाकिस्तान के लोगों की तहरीक को, उनकी जमहूरियत की ख्वाहिश को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने की जो कोशिशें की गई हैं वो आपके जहन में आती हैं। इन कोशिशों को जहन में ला के अब आप देखते हैं 5 अगस्त 2025 को, जब आप देखते हैं कि इन तमाम चीज़ों के होने के बाद भी पूरे पाकिस्तान में आपको जगह जगह से खबर मिलती है, कहीं छोटा जुलूस है, कहीं बड़ा जुलूस है, कहीं रावलपिंडी है, कहीं लाहौर है, कहीं कुछ है, कहीं कुछ है। पूरी दुनिया में आपको खबर मिलती है कि एक मुजाहरे हो रहे हैं। और जो पाकिस्तान में और जो दुनिया में मुजाहरे हुए हैं, अमेरिका में, बरतानिया में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, उन मुजाहरों से आपको, क्योंकि ये बॉडी पॉलिटिक जो है, जो पाकिस्तान के डायस्पोरास हैं वो ज़हनी तौर पे, शऊरी तौर पे पाकिस्तान के लोगों के साथ कनेक्टेड है, वो एक ही जिस्म है। इससे आपको अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान के अंदर भी वो जबर ना हो, वो सख्ती ना हो, वो जुल्म ना हो जो आपने देखा है गुज़श्ता 50 महीनों के अंदर। तो पाकिस्तान में आप देखेंगे कि शायद करोड़ों लोग जो हैं आपको सड़कों पर नज़र आएँ। अच्छा, अब इसको हम एसेस करते हैं। आप ये देखिए कि मैंने आपको कहा कि ये कहानी इमरान खान के ख़िलाफ़, इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की जो कहानी है ये शुरू होती है जून 2021 में। जून 2021 से जून 2025 तक 4 बरस, और अब अगस्त 2025 तक मज़ीद 2 महीने डाल दें तो ये 48 जमा 2 50 महीनों का जबर है जो इमरान खान की जमात और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के लोगों के ऊपर किया गया है। शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम, जो पहले शरीफ ज़रदारी बाजवा रजीम था, उसके बाद वो शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम हो गया है, जिसमें अब बदकिस्मती से पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो एक टूल बन गई है। तो 50 महीनों के बाद भी ये सूरत हाल है कि अब हम थोड़ा सा देख लें कि इस सारे टाइम पीरियड में जनरल्स ने क्या कुछ नहीं किया। पाकिस्तान की अदालतों को ख़त्म कर दिया गया, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स को ख़त्म कर दिया गया, पाकिस्तान के मीडिया का जो हशर हुआ वो आपके सामने है, हम भी उसका एक छोटी सी कहानी का हिस्सा हैं।
اب پاکستان کے ریلیٹڈ جو یوٹیوبرز ہیں ان کے یوٹیوب بند کرنے کے لیے خیال یہ ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ ہماری مدد کرے گی، گوگل کی ہم گردن توڑ دیں گے، اس حوالے سے کام ہو رہا ہے اس کو روکنے کے لیے، بند کرنے کے لیے یوٹیوب چینلز کو۔ اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا، ریئل اسٹیٹ کی ڈیلز آفر کی گئیں، جینٹری بیچ والی کہانی یاد کریں، اس کے بعد منرل ڈیلز کی کہانی کے چکر میں پاکستان کے قوانین تبدیل کر دیے گئے، منرل لاز نئے بنائے گئے، پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل پرائز جو آفر کر دیا گیا فیلڈ مارشل صاحب کی میٹنگ کے ساتھ۔ یہ مسلسل ہنٹ ہو رہا ہے، کم از کم نظر تو آ رہا ہے کہ اسرائیل کو ریکگنائز کرنے کی بھی ایک لارا لگایا ہوا ہے۔ کم از کم امریکہ کی حد تک یہ ضرور یقین ہے کہ ایران کے ساتھ اگر جنگ ہو جائے گی تو بھی اس میں پاکستان کا رجیم مدد کرے گا، اور ہندوستان کے ساتھ بھی اپنی مقبولیت کے چکر میں یہ ایک جنگ جو ہے وہ کر چکے ہیں۔ اس کے باوجود پاکستان کے لوگوں کا جو فیور کہہ لیں، عمران خان کا فیور کہہ لیں یا ایک غصہ کہہ لیں یا ان کا ایک جذبہ کہہ لیں، وہ ختم نہیں ہوتا، اور باوجود تمام تر سپریشن کے۔ یہ ساری پکچر جب اپنے آپ ذہن میں رکھتے ہیں تب گزشتہ 48 گھنٹوں میں جو کچھ ہوا اس کو آپ اسیس کر سکتے ہیں، بیکاز شریف زرداری عاصم رجیم کے جتنے پروپیگنڈسٹ ہیں یا ان کے جتنے اسپوکس پرسن ہیں وہ کہتے ہیں جناب تو ہمارے لیے تو پرابلم ہی کوئی نہیں۔ بھئی اگر پرابلم نہیں ہے تو پھر عمران خان کے بیٹوں کو آپ نے ویزا کیوں نہیں دیا؟ وہ آ جاتے تو کیا مصیبت ہو جاتی؟ عمران خان کی بہنوں کو، گھر والوں کو، اس کی فیملی کو آپ عمران خان سے ملنے کیوں نہیں دیتے؟ عمران خان کی کوئی تصویر، کوئی خبر، کوئی آواز آپ باہر کیوں نہیں آنے دیتے؟ عمران خان کو ایک عام قیدی کی حیثیت سے یا ایک عام ملزم کی حیثیت سے عدالت تک کیوں نہیں آنے دیتے؟ عمران خان تک پاکستان کے میڈیا کو، انٹرنیشنل میڈیا کو کوئی رسائی کیوں نہیں ہے؟ اور 5 اگست 2025 کو علیمہ خان، ان کی ہمشیرہ اور ان کی بہنیں عظمیٰ اور نورین سارا دن اڈیالہ جیل کے قریب جانے کی کوشش کرتی رہیں۔ بتایا جاتا ہے اپیرنٹلی کہ ان کو چکری کے قریب روک لیا گیا۔ مزید ہمیشہ لفظ جو استعمال ہوا ہے سارا دن میں کہ 40 کلومیٹر دور ان کو روک لیا گیا، جہاں سلمان اکرم راجہ ان کو ملنے کے لیے پہنچے، جہاں شندانہ گلزار وہاں پہ پہنچی، فائنلی وہاں پہ محمود خان اچکزئی صاحب پہنچے۔ ویسے بہت سے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز، ایم این ایز، ایم پیز، بڑے بڑے لیڈر جو ہیں جن کے بارے میں خیال تھا کہ وہ وہاں پہنچیں گے، اپیرنٹلی آخری وقت تک وہ وہاں پہ نہیں پہنچے۔ لیکن عمران خان کی بہنیں رات کے 12 بجے کے قریب وہاں سے نکلی ہیں، اور وہاں آپ پاکستان تحریک انصاف کا جو یوٹیوب چینل ہے اس کے اوپر نکلنے سے پہلے ان کی جو میڈیا ٹاک ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر خوف نہیں ہے، پریشانی نہیں ہے، تو پھر ظاہر ہے یہ سب کچھ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور جو ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ پنجاب اکیلے میں تقریباً 1200 لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ اسی دن میں 5 اگست 2025 کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن کے لیڈر ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر، عمر ایوب جو سینٹ میں ہیں، شبلی فراز اور بہت سے جو لیڈر ہیں، ان سب کو ڈسکوالیفائی کر دیا۔ آپ کو یاد ہے کہ میرا خیال ہے 24 یا 48 گھنٹے پہلے اس حوالے سے فیصل آباد کی ایک اینٹی ٹیرر کورٹ سے فیصلہ ہوا تھا جس میں 108 پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈرز ہیں ان کو سزا سنا دی گئی تھی۔ اب اس سزا کو فالو کرتے ہوئے الیکشن کمیشن نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا۔ محمود خان اچکزئی جو علیمہ بی بی کو ملنے کے لیے اور عمران خان کے قریب پہنچنے کے لیے 5 اگست کو پہنچے اور پھر وہ چکری کے قریب بیٹھے ہوئے تھے، وہاں انہوں نے ایک بڑے خوبصورت فارسی کے اندر جو اشعار اور ورسز ہیں وہ انہوں نے وہاں پر دہرائے میڈیا سے بات کرتے ہوئے، جس کا مطلب یہ تھا کہ الٹیمیٹلی تو آپ کو یہ سب کچھ کرنا ہی پڑے گا، لیکن جو عقل مند ہوتا ہے، جو انٹیلیجنٹ ہوتا ہے، وہ چیز کو پہلے سے بھانپ لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، پہلے ہی صحیح کام جو کرنا ہے وہ کر گزرتا ہے۔ جو بے وقوف ہوتا ہے، جو اجڑ ہوتا ہے، اس کو بہت دیر کے بعد، غلطیاں کرنے کے بعد سمجھ آتی ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ انہوں نے کہا الٹیمیٹلی تو ان کو عمران خان کو چھوڑنا ہی پڑے گا۔ اب میں ایک انٹرسٹنگ چیز اس میں ایڈ کر دوں اینڈ پیس کے طور پہ، اور وچ ول ایکسپلین ایوری تھنگ۔ وہ ایک آلموسٹ کامیڈی شو ہے۔ 5 اگست 2025 کو اسلام آباد میں ایک جلوس نکلا، اور یہ جلوس نکلا کشمیر کے حوالے سے، اور آرٹیکل 370 کو جو 5 اگست 2019 کو ختم کر دیا گیا تھا اس حوالے سے یہ جلوس تھا۔ پہلے تو ایک معمہ اور ایک میسٹری اور ایک عجیب و غریب پزل جو ہے وہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا کہ عمران خان کو 5 اگست 2023 کو جب انہوں نے گرفتار کیا تو یہ 5 اگست 2019 کی اینیورسری یا اس کی مطلب ایک کیا کہیں برسی بنتی تھی کشمیر کے حوالے سے، جب نریندر مودی کی حکومت بھارتیہ جنتا پارٹی نے کشمیر کا جداگانہ جو تشخص تھا آرٹیکل 370 کا وہ ختم کر دیا۔ کیا وجہ ہے کہ عمران خان کو 5 اگست کو ہی انہوں نے گرفتار کیا؟ بہرحال یہ جو جلوس نکلا ایک دن پہلے جو دن ختم ہوا ہے، اس میں پاکستان کے فورن منسٹر اور پاکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر اور سمدھی صاحب جو ہیں، اسحاق ڈار صاحب کو بھی دیکھا جا سکتا ہے اس جلوس میں۔
اس کی تصویریں میں کوشش کرتا ہوں کہ نکالوں. اور اس میں لوگوں نے پلیک کارڈ یا انہوں نے جھنڈے ونڈے اٹھائے ہوئے ہیں جن کے اوپر لکھا ہوا ہے آکیوپیشن کین ناٹ سائلنٹ دا اسپرٹ آف فریڈم. یعنی قبضے سے مقبوضہ علاقے کے اندر قبضے سے یا جبر سے آپ آزادی کی جو اسپرٹ ہے, آزادی کی جو روح ہے, اس سے آپ دبا نہیں سکتے, آپ اسے کنٹرول نہیں کر سکتے, سپریس نہیں کر سکتے. بڑی مزے کی بات ہے. اگر یہ واقعی اس میں بلیو کرتے ہیں, یعنی شریف زرداری, عاصم رجیم اور ڈار صاحب اس میں بلیو کرتے ہیں, جو سب لوگ اس جلوس میں گئے ہوئے تھے, تو اگر 10-12 ملین کشمیریوں کی آواز جو ہے وہ دبائی نہیں جا سکتی آزادی کی, تو بھئی 250 ملین پاکستانیوں کو جب آپ نے آزادی سے محروم کیا ہوا ہے, تو ان کی آواز آپ کا خیال ہے کتنی دیر تک آپ دبا کے رکھیں گے؟ اچھا, اس کا جو فنی سائیڈ ہے, جو ریڈیکلس اس کا ایلیمنٹ ہے کہ کشمیر کی سیلف ڈٹرمنیشن کی بات آپ کس منہ سے کر سکتے ہیں جب پاکستان کے لوگ جو ہیں انہیں ہی کوئی آپ نے حق خود ارادیت نہیں دیا. تو کشمیر کی حق خود ارادیت کی بات کرنے کا تو آپ کے پاس کوئی ریشنلی بچتا نہیں ہے جب پاکستان کے لوگوں کا الیکشن کا جو رزلٹ ہے 8 فروری 2024 کا, وہ آپ نے بندوق کے زور پہ چوری کر لیا. وہ تو شاید کشمیر میں بھی کبھی اس قسم کا الیکشن جو ہے وہ نہیں ہوا ہوگا. تو پھر آپ کشمیر کی حق خود ارادیت اور سیلف ڈٹرمنیشن کی بات جو ہے وہ کس منہ سے کرتے ہیں؟ میں ابھی 3 دن لاس اینجلس سے نکلا ہوں, 2 دن پہلے. تو لاس اینجلس میں ایک کشمیری فیملی کے ساتھ ٹھہرا ہوا تھا جن کے آگے بھی بہت کشمیری جاننے والے تھے. بہت سے لوگوں کی مجھے سے بات کرنے کا مجھے موقع ملا. ان میں سے سب لوگ پرائیویٹلی, حالانکہ ان کے پاکستان کی ایمبیسی کونسلیٹ وغیرہ سے بھی اچھے تعلقات ہیں لوگوں کے, لیکن پرائیویٹلی وہ سارے کہتے ہیں کہ کشمیر کے کاز کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جتنا نقصان پہنچایا ہے کسی نے نہیں پہنچایا. سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ کشمیر کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے پہنچایا جب انہوں نے نان کشمیری, پنجابی, پٹھان, پشتون, افغان ملیٹنٹ جو ہیں وہ کشمیر میں داخل کیے اور اس کی پوری ڈائریکشن جو ہے چیز کی بدل گئی. اور جو کچھ بھی انہوں نے کیا وہ انہوں نے کشمیر کے لیے نہیں کیا بلکہ انہوں نے پاکستان کی پالیٹکس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا. تو 5 اگست 2025 کو ڈار صاحب نے جو جلوس نکالا ہے اسلام آباد کے اندر, وہ کشمیر کے لیے نہیں نکالا گیا, وہ در حقیقت پاکستان کی پالیٹکس کو کنٹرول کرنے میں اور چیزوں کو ڈائیورٹ کر کے جو ایک پوری کہانی ہے وسیع تر مفاد کی, اس کے اندر اس کو فٹ کیا گیا. جس کو یہ بات سمجھ آ جائے اس کا بڑا بھلا, جس کو نہ بھی سمجھ آئے اس کا بھی بڑا بھلا. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.